تحریک اٹھا کے دیکھیے اللہ اکبر کون اللہ اکبر یہ گڈا گڑیوں کے بیچ میں رہنے والا کیا بتائے گا ارے مظہر اعلی حضرت کو سمجھنا ہے تو حسنی حسینی پھول مرحلہ مطہرہ کے اعلی رسول سے پوچھو سید العلماء فرماتے ہیں علی مصطفیٰ صاحب کا فرمان دیکھو خدا را ولی بود حشمت علی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان شاہ برکات فیضان شاہ برکات فیضان مسلک اعلی حضرات فیضان حضور مشاہد ملہ سبحان اللہ کہاں کہاں تک سبحان اللہ اس لیے میں عرض کر رہا ہوں قوم اب جو نئی نسلیں آ رہی ہیں ان کو خالی دین و شریعت کی خدمت نہیں دکھائی جا رہی ہے ان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ صاحب پیر صاحب ہیں یہ فلاں صاحب ہیں یہ مفتی صاحب ہیں یہ ان کے بیٹے ہیں یہ ان کے فلاں ہیں یہ ان کے فلاں ہیں سنو سب سے بڑی بات اللہ کی سب سے بڑا سبحان اللہ فتویٰ قرآن کا بولو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا آیت کریمہ رب کا ارشاد ہے تم ان لوگوں سے محبت نہیں کرو گے جو اللہ رسول کی مخالفت کرتے ہیں مجھے بتائیے لاکھوں بیٹیاں وہابیوں میں جانے سے بچ گئیں صدقہ مظہر اعلی حضرت کا لاکھوں بیٹے بچ گئے دیوبندیوں میں جانے سے صدقہ مظہر اعلی حضرت کا اور میاں وہ تو بہت بڑے ہیں وہ تو بہت بڑے ہیں اگر تم شیر ہندوستان کی تاریخ پڑھ لو گے سبحان اللہ تو میاں یہ وہ شیر ہے شیر کا کہ سبحان اللہ جس پہ دسیوں مرتبہ جان لیوا حملہ ہوا حضور فاتح کشمیر حضور فاتح کشمیر لیکن حضور شیر ہندوستان اسی سادی زندگی میں علماء جانتے ہیں اسی سادے لب و لہجے میں اسی سادگی کے ساتھ ابھی میرے پاس نمبر میرے پاس ایڈریس اور میرے پاس پتہ موجود ہے آج چند چھچورے ودیش کا سفر کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم جرمنی کے امام ہو گئے سنا ایسے کبیر و صغیر کیا جانے میں کبھی یہ باتیں پبلک کے سامنے نہیں کرتا تھا لیکن جب چھچوری نیچ بچکانی باتیں کی جائیں تو شیر ہندوستان تو بہت بڑے ہیں اس فقیر کے قدموں میں 7 سے 9 سال کنٹینیو لگاتار امریکہ کی گورنمنٹ کا دعوت نامہ پڑا ہے اور جس کو یقین نہ ہو پیلی بھی شریف آگے دیکھے ایک ایک پیپر سارے ڈاکومنٹ دکھاتا ہوں لیکن ہمارے سامنے نہ امریکہ کی وقت ہے نہ جرمنی امریکہ کی اور افریقہ کی ہم اگر ودیش بھی جاتے ہیں تو یہ مزاج لے کے جاتے ہیں یہ تیور لے کے جاتے ہیں یہ پیغام لے کے جاتے ہیں جھولی پھیلا کے بھیک مانگنے نہیں جاتے ہیں چاہے کافر نائک ہو چاہے پادری ہو چاہے وہابیت ہو چاہے دیوبندیت ہو چاہے سلح کلیت ہو ہم ہر جگہ یہ تیور اور یہ مزاج پیش کرتے ہیں کہ کیوں دبے اور کس سے دبے کس سے دبے جو ہیں تیرے در کے غلام غوث اعظم کی حفاظت میں ہے